ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کنڈیارو میں خبر دیندا ہوں تو کنڈیارو بھرسان فتح علی جتوئی جی رہواسین پاران سرکاری اسپتال جی انتظامیہ ڈاکٹرانن خلاف اللہ دتو جتوئی اللہ دنو اظہر جتوئی بن جی اگوانی میں احتجاج مظاہرہ کیا ان موقع تے ان میڈیا سے گالائیندے چے تے اساں جی عورتوں اسلام خاتون جے گوٹھ جے دائی ڈلیوری کرائی جہن تے پٹ کے جنم دنو جے کو موقع تے فوت تھیو عورت کھا خون نہ بیٹھو جہن کرے عورت کے تعلقہ اسپتال وٹھی آیا سی جتے موجود ڈاکٹرن عورتن کے نہ ڈٹھو عورتن کا خون وہندے رہو اساں داہوں کندا رہیاسی پر ڈاکٹرن کے رحم نہ آیا عورت بےوش تھی کری پی ہے جن کے اساں خانگی اسپتال میں داخل کرایا ہے عورت جی حالت نازک ہے اسپتال کوس گھر بنل ہے انہیں مطالبہ کیا تو اسپتال میں موجود ڈاکٹرن اسپتال انتظامیہ خلاف قدم کھیا ونجن مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com